أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون حضرات محترم انسانی زندگی بڑی تیز رفتاری کے ساتھ اپنے اختتام کی طرف بڑھ رہی ہے اور جو وقت گزر جاتا ہے وہ واپس پلٹ کے نہیں آتا۔ اللہ مالک حضرت انسان کے متعلق یہ بات قسم کھا کے کہتے ہیں کہ ان الانسان لفی خسر، کہ انسان اپنی زندگی میں خسارے کی طرف جا رہا ہے، اور یہ یقینی بات ہے کہ اللہ ہمیں خسارے میں نہیں دیکھنا چاہتے۔ اللہ مالک ہمارے خسارے کو نفع میں بدلنا چاہتے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ اللہ اپنے بندوں سے محبت اور پیار کرتا ہے اور انہیں زندگی میں بارہا مرتبہ اچھے مواقع مہیا کرتا ہے۔ ان پیارے اور خوبصورت لمحات جو انسان کے خسارے کو پورا کر سکتے ہیں، ان میں ایک وقت رمضان المبارک کا ہے۔ جس طرح میرے عزیز بھائیوں، جب موسم خزاں آتا ہے، جیسے جیسے وقت گزرتا ہے انسان کے اندر ایک عجیب سی کیفیت بن جاتی ہے، لیکن جیسے ہی موسم بہار شروع ہوتا ہے طبیعت کے اندر ایک تازگی آ جاتی ہے۔ موسم کے اندر سرسبزی اور خوشبوئیں پھیل جاتی ہیں۔ ہر خزاں کے بعد ہر انسان موسم بہار کا متلاشی ہوتا ہے۔ اسی طرح میرے عزیز بھائیو، ہماری زندگی کی خزاؤں میں اللہ ایک موسم بہار عطا کرتا ہے جس کا نام رمضان المبارک ہے۔ یہ بات ہر مسلمان جانتا ہے، اللہ رب العزت نے جتنے مہینے بنائے ایک سال کے اندر 12 مہینے، اور ان میں 4 حرمت والے ہیں جنہیں اللہ نے عزت و شرف بخشا، لیکن وہ حرمت والے ہونے کے باوجود اللہ نے سب سے زیادہ مہینوں میں جسے عزت اور شرف دی وہ رمضان المبارک ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ انسان کے لیے نیکیوں کا موسم بہار ہے۔ انسان کے لیے اللہ رب العزت اسے وہ جو نقصان اپنے 11 مہینوں میں کر چکا نیک اعمال کے معاملے میں، اللہ اس کے نقصان کو پورا کروانا چاہتا ہے۔ تو میرے عزیز بھائیوں، یہ ایک مہمان مہینہ ہے۔ اس کے متعلق ائمہ مفسرین، ائمہ محدثین اسے مہمان کی حیثیت دیتے ہیں کہ جس طرح انسان کے گھر کوئی معزز مہمان آئے جو اس کے لیے خیر کا سبب ہو، تو اس کے آنے پہ گھر کے اندر ایک خوشی کا سما ہوتا ہے۔ لیکن یہ ایک حقیقت ہے، وہ مہمان جو ہمارے گھر میں آتا ہے وہ شاید دنیا کا تھوڑا سا فائدہ دے، لیکن یہ ایک ایسا مہمان ہے جو ہمیں دنیا اور آخرت کی بھلائیاں عطا فرماتا ہے۔ لیکن ہر مسلمان کو، ہر ایماندار کو یہ سوچنا چاہیے کہ اس مہمان کے آنے پہ میرا دل کتنا خوش ہے، کتنا فرحا ہے۔ کیا ہم اسے ایک مصیبت سمجھ کے تو نہیں لے رہے؟
اور یاد رکھیں جو شخص آنے والے مہمان کی قدر بددلی سے کرتا ہے، اسے کھانا تو کھلاتا ہے لیکن اس کے ساتھ اچھا بیہیویئر نہیں کرتا، تو اس کے کھانے کھلانے کا بھی کوئی فائدہ نہیں، وہ اس کے گھر آ کے خوش بھی نہیں کہ میں کہاں آ گیا، ان کا تو رویہ ہی میرے ساتھ ٹھیک نہیں۔ میرے عزیز بھائیو، اسی طرح یہ اللہ کی طرف سے ایک مہمان آ رہا ہے، تو کیا ہم خوش دلی سے اس مہمان کو قبول کرنے کے لیے تیار ہیں؟ میرے عزیز بھائیو، جس طرح جب موسم بہار کی آمد ہوتی ہے ہر آدمی نرسریوں کی طرف بھاگتا ہے، میں پھلدار پھولدار پودے لا کے اپنے گھر کے لان کو سجاؤں، اپنے گھر کی خوبصورتی میں اضافہ کروں۔ اسی طرح میرے عزیز بھائیوں، یہ رمضان المبارک جو ہے اس میں ہمیں بھاگنا چاہیے اللہ کے گھروں نرسریوں کی طرف، جہاں ہمیں وہ خوبصورت پھول ملیں گے جو جنت کی خوبصورتی کا سبب بنیں گے، جو انسان کو جنت تک لے جائیں گے۔ اور اللہ رب العزت، یاد رکھیں ہماری کامیابیوں کے معیار اپنے اپنے ہیں، لیکن اللہ کی نظر میں کامیابی کا معیار کیا ہے؟ فمن زحزح عن النار وادخل الجنۃ فقد فاز، جسے آگ سے بچا لیا گیا، جسے جنت میں داخل کر دیا گیا، حقیقتاً وہ انسان کامیاب ہے۔ مثال کے طور پہ میرے عزیز بھائیوں، اللہ ہم سب کو، آپ سب کو اپنی امان میں رکھے، حفاظت میں رکھے۔ ہمارے پاس لاکھ کروڑ ارب کھرب یہ سارا کچھ آ جائے، لیکن مرنے کے بعد نہ قبر میں سکون نہ اور آخرت میں سکون، تو یہ مال و دولت ہمارے کس کام کی؟ اور یقین جانیے کہ جب اللہ رب العزت انسانوں کے درمیان فیصلہ کریں گے، اور جس انسان کو اس کی ناکامی کا سرٹیفکیٹ دیا جائے گا، تو اس وقت وہ حسرت کے ساتھ کہے گا، ما اغنا عنی مالیہ، میرے مال نے مجھے کچھ فائدہ نہ دیا، حلق عنی سلطانیہ، میری کوئی دلیل میرے کام نہ آئی۔ آج اللہ کی عدالت میں، جس کو میں سب کچھ سمجھتا تھا، اولاد کو، مال کو، دوسرے معاملات کو، آج تو میرے کسی کام نہیں آ رہے۔ کام کیا آنا ہے؟ خیرات، نیک اعمال۔ اس لیے اللہ فرما رہے ہیں، فاستبقوا الخیرات، لوگوں جلدی کرو اچھائی کے کاموں میں۔ اور اچھائی کے کام یوں تو ساری زندگی انسان کو کرنے چاہیے، لیکن نبی مکرم جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب رمضان المبارک کا مہینہ آتا تو آپ کمر باندھ لیتے، آپ اس طرح ہوتا جس طرح ایک بہت اہم کام کرنے کے لیے انسان اپنے لباس کو درست کرتا ہے کہ میں نے اب کام پہ جت جانا ہے، اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے۔ اور جب رمضان المبارک کا مہینہ آتا تو آپ لوگوں کو اکٹھا فرماتے اور ان کے سامنے اس کی اہمیت واضح کرتے، ایہا الناس قد اظلکم شہر عظیم، لوگوں تمہارے اوپر ایک عظیم مہینہ سایہ کرنے والا ہے۔ اور الحمدللہ میرے عزیز بھائیو، جو نیک اور صالح لوگ ہیں، ہمارے معاشرے میں اس کا تصور ہی نہیں، اگر عرب دنیا میں ہم دیکھیں تو ہمیں احساس ہوگا کہ وہاں کئی مہینوں پہلے پوسٹیں لگتی ہیں، ہمارے یہاں پوسٹیں لگتی ہیں ٹک ٹاک کی، بری باتوں کی، لطیفوں کی، ہنسانے کی، لیکن وہاں پوسٹ لگتی ہے اللہم بلغنا فی رمضان، اے اللہ ہمیں رمضان تک زندگی میں پہنچا دینا، اے اللہ ہمیں اتنی مہلت دے دینا۔ میرے بھائیو، کتنے لوگ ہیں جو پچھلے رمضان میں ہمارے ساتھ تھے، آج ہمارے ساتھ نہیں ہیں۔ ہمیں حدیث کی کتابوں میں ایک بڑا خوبصورت واقعہ ملتا ہے، حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ عشرہ مبشرہ میں سے ایک صحابی تھے، یہ بیان کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دو دوست آئے، دونوں نے آ کے اکٹھا اسلام قبول کیا،
اور پھر دونوں مسلمان بن کے ایک اچھی زندگی کا آغاز کیا۔ ایک آدمی جو تھا وہ معمول کے مطابق فرائض نوافل جو بھی اللہ نے اس کے لیے مقرر فرمائے اسے پڑھتا، دوسرا اس نے نمازوں نیک اعمال کے ساتھ ساتھ جہاد میں حصہ لیا اور شہید ہو گیا۔ ایک سال گزرا تو دوسرا دوست بھی فوت ہو گیا، لیکن وہ تبھی موت فوت ہوا۔ حضرت طلحہ بن عبید اللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں مجھے خواب آئی، خواب یہ آئی کہ جو بعد میں فوت ہوا ہے نا تبھی موت، پہلا شہید ہوا تھا دوسرا تبھی موت فوت ہوا، وہ تبھی موت جو فوت ہوا ہے وہ پہلے سے پہلے جنت میں چلا گیا۔ مجھے بڑا تعجب ہوا کہ اس نے شہادت کا درجہ پایا اور یہ تبھی موت فوت ہوا، یہ پہلے جنت میں چلا گیا، میری خواب کا مطلب مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ جب صبح ہوئی میں نے لوگوں سے بات کی، کسی سے مجھے کوئی معقول بات نہ ملی، پھر میں نبی کریم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ سے عرض کیا یا رسول اللہ آج مجھے ایک عجیب خواب آئی ہے۔ آپ نے فرمایا کیا خواب آئی ہے؟ کہنے لگے وہ جو فلاں فلاں دو دوست مسلمان ہوئے تھے ان میں پہلا شہید ہو گیا اور دوسرا ایک سال کے بعد وہ فوت ہوا، لیکن میں عجیب بات یہ دیکھتا ہوں جو بعد میں فوت ہوا پہلے جنت میں چلا گیا۔ نبی کریم ہنس پڑے، کہنے لگے وہ جو بعد میں فوت ہوا تھا کیا اس نے پورا سال نمازیں نہیں پڑھی تھی؟ کیا اس میں رمضان آیا تھا اس نے روزے رکھے تھے؟ کیا یہ جو عمل نیک اس کی زندگی میں زیادہ ہوئے ان نیک اعمال کی وجہ سے وہ شہادت سے زیادہ مرتبہ پا گیا؟ اس لیے یہ بات یاد رکھیں، اس رمضان کو معمولی نہ سمجھیں، یہ بہت عظمت والا مہینہ ہے اور ہمیں عظمت عطا کرنے کے لیے آتا ہے۔ ہم اپنی خطاؤں کی وجہ سے ثم رددناہ اسفل سافلین، انسان اپنے اعمال اپنے کردار اپنے معاملات کی وجہ سے ذلتوں میں گر جاتا ہے، اللہ اسے ان ذلتوں سے اٹھانا چاہتے ہیں، اللہ اسے دوبارہ عزت دینا چاہتے ہیں، اس لیے رمضان المبارک کو ہمیں عطا کیا۔ اور پھر جو شیطان دن رات ہمیں بہکاتا ہے اللہ اس شیطان کو باندھ دیتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رمضان کا مہینہ چاند طلوع ہوتا ہے، جو اللہ کی توفیق سے جس کے متعلق امید کی جا رہی ہے کہ وہ کل شام کو انشاءاللہ اس کا آغاز ہو جائے گا، تو ہمیں بہت خوشی سے اس کا استقبال کرنا چاہیے۔ اس کا استقبال یہ نہیں ہے کہ ہم روزہ رکھیں، اس کا استقبال یہ ہے کہ ہم خوش دلی سے، ہمیں ہمارا دل اچھلے کہ ہمیں ہماری زندگی میں نیکیوں کا فصل بہار آ گیا، ہم انشاءاللہ نیکیاں کر کے اپنے رب کو راضی کریں گے، اللہ سے جنت حاصل کریں گے، کیونکہ یہی وہ پاکیزہ اور مقدس مہینہ ہے جس کے متعلق نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہمیں ملتا ہے۔ صحیح ابن حبان میں روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ تشریف لائے، پہلے منبر پہ قدم رکھا تو کہا آمین۔ آپ کو معلوم ہے آمین کا معنی کیا ہے؟ آمین کا معنی ہے اے اللہ یہ جو دعا کر رہا ہے میری طرف سے بھی اسے قبول کر لے۔ یعنی کوئی شخص دعا کرتا ہے، اس دعا کے جواب میں جب دوسرا آدمی آمین کہتا ہے، دراصل وہ بھی اس دعا میں اسی طرح شریک ہو جاتا ہے جس طرح دعا مانگنے والا ہے۔ تو نبی کریم نے کہا آمین، پھر دوسری سیڑھی پہ قدم رکھا، پھر آپ نے فرمایا آمین، تیسری سیڑھی پہ قدم رکھا، پھر فرمایا آمین۔ صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کا ایسا معمول نہیں تھا، یہ آپ نے ایسا کیوں کیا؟ آپ نے فرمایا میرے پاس جبریل آئے، انہوں نے تین باتیں کہیں۔ جب میں نے پہلی سیڑھی پہ قدم رکھا تو انہوں نے کہا جس کی زندگی میں رمضان آیا اس نے اس رمضان کی قدر نہ کی، اپنے گناہوں کی معافی اللہ سے نہ لے لی، نیکیوں کا بہت بڑا ذخیرہ جمع نہ کر لیا، اس کے لیے دوری ہے، اس کے لیے ہلاکت ہے۔ میں نے کہا آمین، میری طرف سے بھی یہ دعا قبول ہو، واقعتاً اس بندے کے لیے ہلاکت ہے۔ آپ دیکھیں
ہم یہ بات کہتے ہیں رمضان رحمتوں والا مہینہ ہے، لیکن ہر کے لیے نہیں ہے۔ یہ رحمتوں والا اس کے لیے ہے جو اس کی رحمتوں کو سمیٹتا ہے۔ میرے بھائیو، اگر کوئی باغ میں جا کے بھی پھول نہیں چنتا یا اس کی خوشبو نہیں سونگتا تو اس کے باغ کے پھولوں سے کیا فائدہ اس نے لیا؟ اسی طرح جو رمضان المبارک جس کی زندگی میں آیا، اس نے اس رمضان المبارک کی قدر نہ کی جو عبادات اللہ نے انسان کے لیے مشروع فرمائی ہیں، ان کو نہ ادا کیا اور اپنی زندگی کی دوڑ میں اسی طرح بھاگتا رہا جس طرح وہ پہلے مہینوں میں تھا، اس کی مصروفیت اسی طرح رہی، اس نے اپنے آپ کو اللہ کی عبادت کے لیے کچھ بھی وقت الگ نہ دیا اور اس نے اپنے رب کو راضی کرنے کا سامان نہ کیا۔ تو جبریل کی بھی دعا ہے اور رسول اللہ کی بھی دعا ہے، اس کے لیے ہلاکت ہے، اس کے لیے دوری ہے، اس کے لیے تف ہے کہ اس نے، اللہ نے اسے ایک موقع فراہم کیا اور اس نے اس موقع سے فائدہ نہ اٹھایا۔ میرے پیارے بھائیوں، آپ لوگ اکثر کاروباری ہیں، کاروبار کے اندر ایک سیزن ہوتا ہے، ایک آف سیزن ہوتا ہے۔ جب آف سیزن ہوتا ہے انسان بجھا ہوا ہوتا ہے، لیکن جب سیزن آتا ہے انسان اس کی تیاری میں اپنی کمر باندھ لیتا ہے کہ میرا سیزن آ رہا ہے، وہ اس کے لیے تیاری کرتا ہے، مال بناتا ہے اور پھر اس خوشی کے ساتھ اس سیزن میں داخل ہوتا ہے کہ اب اس سے مجھے نفع ملے گا۔ اسی طرح میرے پیارے بھائیوں، وہ سیزن ہماری دنیا کی ایک سال کی زندگی کے لیے بھی شاید پورا نہ ہو، لیکن یہ سیزن، یہ جو نیکیوں کا سیزن ہے، یہ تو ہماری دنیا اور آخرت کی بھلائی کا سبب بننے والا ہے۔ اس لیے ہمیں اس مبارک مہینے کو، اس مبارک مہمان کو خوش دلی سے لینا چاہیے۔ یقین جانیے، جب ہم چھوٹے تھے اس وقت دیکھتے تھے مساجد میں کیفیت یہ ہوتی، اس وقت یہ قالین نہیں تھے، صفیں رکھی ہوتی تھی، تو صفیں بدلتے، رنگ روغن کرتے، مساجد کو خوبصورت بناتے۔ اسی طرح گھروں کے اندر ایک عجیب تیاری ہوتی تھی، مائیں جو ہیں اپنے گھروں میں رمضان المبارک، اس کی افطاری، اس کی سحری، دوسرے معاملات کے لیے ایک جت جاتی تھی تیاری کے لیے کہ رمضان المبارک آ رہا ہے، ہم نے روزہ رکھنا ہے، اپنے رب کو راضی کرنا ہے۔ تو میرے عزیز بھائیو، سب سے پہلی بات، انسان کوئی بھی عمل کرتا ہے، اگر وہ خوش دلی سے کرتا ہے تو اس عمل کا فائدہ ہوتا ہے۔ جو بد دلی سے کام کیا جائے، وہ چاہے دنیا کا ہے یا دین کا ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ اس لیے ہمیں سب سے پہلے اپنے دل کو ایسا بنانا چاہیے کہ ہمیں اس بات کی خوشی ہو کہ اللہ ہمیں ایک موقع دے رہا ہے۔ اور یقین جانیے، موقع بھی چھوٹا سا نہیں، بہت عظیم ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، یہ رمضان المبارک جب آتا ہے، پہلی رات شروع ہوتی ہے، چاند طلوع ہوتا ہے، تو کہا اللہ رب العزت صفدت الشیاطین، شیطانوں کو باندھ دیتے ہیں۔ شیطانوں کو کیوں باندھتے ہیں؟ کہ شیطان ہمیشہ وسوسے ڈالتا ہے، انسان کو برائی پہ آمادہ کرتا ہے۔ وَإِزَّيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ، برے اعمال کو مزین کر کے انسانوں کے ذہنوں میں ڈالتا ہے، انہیں اچھے کام کے مقابلے میں برے کام میں زیادہ چارم، زیادہ خوبصورتی نظر آتی ہے، انہیں باندھ دیا جاتا ہے۔ یہاں پہ کچھ لوگ اعتراض کرتے ہیں، اگر شیطانوں کو باندھ دیا جاتا ہے تو پھر لوگ پھر کیوں برائی کرتے ہیں؟ تو میرے عزیز بھائیو، دو چیزیں ذہن میں رکھیں۔ پہلی بات، اس میں کوئی شک نہیں کہ انسان کو بہکانے میں شیطان کا بہت بڑا حصہ ہے، لیکن اس کے ساتھ اس کا اپنا نفس بھی ہے۔ اس کی تربیت جیسی کریں گے، قرآن کریم میں تین قسم کا نفس بیان کیے گئے ہیں۔ ایک ہے نفس مطمئنہ، یہ وہ ہے جسے نیکی کر کے بڑا خوبصورت بنایا گیا ہے اور اس کے اندر صلاحیت ہی ہے کہ وہ نیکی کی سوچتا ہے۔ ایک ہے نفس اللوامہ، یہ انسان کو ملامت کرتا ہے،
اگر اس سے غلطی ہو جائے تو اسے احساس دلاتا ہے، جس طرح ہم کہتے ہیں اس کے ضمیر کی آواز، اس نے غلطی کی اس کے ضمیر نے اسے ملامت کیا، یہ ہے۔ اور ایک ہے نفس امارہ، یہ ہمیشہ انسان کو برائی پہ آمادہ کرتا ہے، ان النفس لامارۃ بالسوء، یہ ہمیشہ برائی، بری کام اچھائی کی طرف نہیں لاتا۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہر خطبے کے اندر جہاں شیطان کے شر سے پناہ مانگتے، وہاں اپنے نفس کے شر سے بھی پناہ مانگتے۔ وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِن شُرُورِ أَنفُسِنَا، اے اللہ اپنے نفس کے شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں، وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِن شُرُورِ أَنفُسِنَا وَسَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا، اور برے اعمال سے تیری پناہ مانگتا ہوں۔ انسان برے اعمال سے اللہ کی توفیق سے بچتا ہے۔ میرے پیارے بھائیو، یہ بات بھی کئی دفعہ عرض کی، اذان اور اقامت، یعنی جب اذان کسی بھی نماز کے لیے اذان ہوتی ہے اور جماعت کھڑی ہونے سے پہلے اقامت ہوتی ہے، اذان اور اقامت کے درمیان یہ قبولیت کا وقت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے حکمن فرمایا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اس قبولیت کے وقت دو باتوں کا سوال کرو مجھ سے، کون سا؟ اللہم انی اسألک فعل الخیرات، اے میرے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں اچھے کاموں کے کرنے کا، وترک المنکرات، اور برے کاموں کو چھوڑنے کا سوال کرتا ہوں، یہ اللہ کی توفیق سے۔ اگر برائی سے بچتا ہے انسان تو اللہ کی توفیق سے، اگر انسان نیکی کرتا ہے تو یہ بھی اللہ کی توفیق سے۔ اس لیے اللہ سے اس بات کی توفیق مانگنی چاہیے، اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات، اور تیسرا فرمایا وحب المساکین، مسکینوں سے محبت۔ اللہ رب العزت ہمیں بھی یہ مانگنے کی اور اس بات کی ہمیں بھی عطا فرمائے کہ ہمیں بھی اللہ نیکی کرنے کی اجازت دے۔ آپ دیکھیں جب ہم صبح اٹھتے ہیں، نبی کریم دو دعائیں مانگتے ہیں، ایک تھے الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس نے مجھے زندگی بخشی مرنے کے بعد، یعنی موت نیند کی بہن ہے، نیند بھی موت کی طرح ہے، تو اللہ کی تعریف کرتے ہوئے انسان کہتا ہے الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، ایک دن لوٹ کے مجھے اپنے رب کے پاس ہی جانا ہے۔ اور دوسری دعا نبی کریم یہ مانگتے، الحمدللہ الذی عافانی فی جسدی ورد علی روحی واذن لی بذکری، تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں۔ الحمدللہ الذی، اللہ وہ ذات پاک ہے، عافانی فی جسدی، جس نے میرے اس جسم کو تندرستی عافیت سے نوازا، عافانی فی جسدی ورد علی روحی، میری روح کو واپس پلٹایا، واذن لی بذکری، اور مجھے اپنے ذکر کی اجازت مرحمت فرمائی۔ اگر ہم فجر کی نماز نہیں پڑھ پاتے، یا تہجد نہیں پڑھ پاتے، یا اشراق نہیں پڑھتے، یا صبح قرآن کی تلاوت نہیں کرتے، یا دوسرے فرائض اور نوافل نہیں ادا کرتے، تو اس کا مطلب ہے مالک ناراض ہے مجھ سے کہ اس نے مجھے توفیق ہی نہیں دی کہ میں اس کے فرائض کو ادا کر سکوں، میں اس کے نوافل کو ادا کر سکوں۔ رونا چاہیے ایسے حالات میں مجھے اپنے مقدر پہ کہ اللہ مجھے اجازت ہی نہیں دے رہا کہ میں اس کی بارگاہ میں کھڑا ہو کے اس سے کچھ لے سکوں، اس سے کچھ مانگ سکوں۔ اس لیے ہمیں صبح اٹھتے ہی اللہ سے اللہ کی تعریف کرتے ہوئے، اسے خوش کرتے ہوئے، الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں۔ الذی، اللہ وہ ذات پاک ہے، عافانی فی جسدی، جس نے میرے جسم کو عافیت سے نوازا، صحت کے ساتھ مجھے پھر دوبارہ اٹھایا، ورد علی روحی، میری روح کو بھی واپس پلٹا دیا، وأذن لی بذکری، اور مجھے اپنے ذکر کی اجازت دے دی۔ میرے بھائیوں، اگر ہم کہیں بڑے کسی صاحب کے پاس جائیں، یا کسی بڑے اپنے رشتہ داروں میں کسی بڑے کے پاس جائیں جسے ہم بڑا سمجھتے ہیں،
وہ اپنے گھر آنے کی اجازت دے دے, وہ اپنے آفس میں آنے کی اجازت دے دے تو انسان کو خوشی ہوتی ہے. تو میرے پیارے بھائیو, یہ رب اگر اپنے گھر میں آنے کی اجازت دے دے تو ہمارے لیے یہ خوبصورت بات ہے. تو اگر وہ نہیں دیتا تو ہمیں اپنے مقدر پہ رونا چاہیے, اللہ سے معافی مانگنی چاہیے کہ ہمیں وہ اجازت مرحمت نہیں فرما رہا. تو اجازت تب ملتی ہے جب اجازت مانگی جائے. اسی لیے رسول اللہ کو کہا کہ تم اللہ سے اجازت طلب کرو, اللہم انی اسألوک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین, اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں نیکی کے کرنے کا, برائی سے بچنے کا اور مسکینوں سے محبت کا. تو اللہ رب العزت ہمیں بھی توفیق دے دے. تو اس لیے یہ مہمان, یہ رمضان المبارک, یہ بابرکت مہینہ, یہ رحمتوں والا مہینہ جو آ رہا ہے, پہلی بات اللہ رب العزت نبی کریم نے فرمایا شیطانوں کو باندھ دیا جاتا ہے اور جنوں کو بھی پابند سلاسل کر دیا جاتا ہے. وغلقت ابواب النار, جہنم کے دروازوں کو قفل لگا دیے جاتے ہیں, انہیں بند کر دیا جاتا ہے. اور اس کے بعد پھر فرمایا فلم یفتح منہا بابن, جہنم کے سات دروازے ہیں, اللہ کسی دروازے کو کھلا نہیں رکھتا, سب کو بند کر دیتا ہے. اور اسی طرح وفتحت ابواب الجنہ, جنت کے آٹھ دروازے ہیں, اللہ سب کو کھول دیتے ہیں. فلم یغلق منہا بابن, کوئی دروازہ بند نہیں رہتا انسانوں کی ترغیب کے لیے, انہیں جنت کی طرف بلانے کے لیے اللہ سارے دروازوں کو کھول دیتا ہے. جس سے مرضی آؤ, روزہ رکھو گے تو باب الریان, توبہ کرو گے تو باب التوبہ, نماز پڑھو گے تو باب الصلات, یہ سارے دروازے کھول دیے جاتے ہیں. کوئی کسی دروازے سے آنا چاہے تو آ جائے. اللہ رب العزت ہمیں توفیق دے کہ ہم ان دروازوں میں سے کسی کا انتخاب کر لیں. اور کچھ ایسے بھی خوش نصیب ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, آپ سے پوچھا گیا کوئی ایسا بھی شخص ہوگا کہ جسے آٹھوں دروازوں سے کہا جائے گا سب کہیں گے ادھر سے آ جاؤ؟ کہا ہاں میرے بندوں, میرے ساتھیوں میں ابو بکر وہ شخص ہے جسے آٹھوں دروازوں سے بلایا جائے گا. اسی طرح ہر مسلمان اس رستے کو اپنا سکتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو اچھا وضو کرتا ہے نماز کے لیے, نوافل کے لیے, قرآن کی تلاوت کے لیے, یا ویسے سونے کے لیے وضو کرتا ہے, اپنے آپ کو پاکیزہ رکھتا ہے, پھر اللہ سے یہ شہادتین, اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ, اللہم اجعلنی من التوابین واجعلنی من المتطہرین, قیامت کے دن اللہ آٹھوں دروازے کھول کے کہے گا میرے بندے جہاں سے مرضی آ جا. یہ کس کو کہا جائے گا؟ جو وضو کرتا ہے. وضو کون کرے گا؟ جس کے دل میں نماز کی محبت ہے, جس کے دل میں قرآن کی محبت ہے, جس کے دل میں نوافل کی محبت ہے. اللہ ہمارے دلوں میں نیکی کا پیار ڈال دے. میرے بھائیو, آج ہمارے دلوں کو شیطان نے برائی کے لیے مزین کیا ہوا ہے, رغبت اس طرف ہے. کاش ہمارے دلوں کو اللہ نیکی کی طرف راغب کر دے, ہماری اولادوں کو, ہمارے ماں باپ کو, ہماری بیٹیوں بہنوں کو, اے اللہ سب کو نیکی کی طرف راغب کر دے. تو میرے عزیز بھائیوں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا پھر اس کے بعد ایک فرشتہ, اگر کل چاند طلوع ہو جاتا ہے تو اس چاند طلوع کے ہوتے ہی اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ اسپیشلی دنیا کے اندر اعلان کرنے کے لیے مقرر کر دیا جاتا ہے. ہر دن اور رات وہ مسلسل انسانوں کے درمیان اعلان کرتا ہے, ویا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر, اے نیکی کا ارادہ کرنے والے اپنے قدم کو آگے بڑھا لے, اے برائی کا ارادہ کرنے والے اب تو اپنے قدم کو روک لے. یہاں تک کہ رمضان المبارک کے بعد شوال کا چاند طلوع ہو جاتا ہے, اس دن تک اللہ کی طرف سے یہ منادی کرنے والا ندا کرتا رہتا ہے. اور میرے بھائیوں, کبھی کان لگا کے سنو تو صحیح, تمہارا رب تمہیں کتنا چاہتا ہے کہ تم جہنم کی آگ سے بچ جاؤ.
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وللہ اتقاء من النار، اور روزانہ کی بنیاد پہ اللہ کی طرف سے جو لوگ نیکی کی بات کو قبول کر لیتے ہیں، نیکی کے لیے قدم آگے بڑھا دیتے ہیں، برائی سے اپنے آپ کو روک لیتے ہیں، وللہ اتقاء من النار، اللہ کی طرف سے بہت سے لوگوں کو جہنم سے آزاد کر دیا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لوگوں جنت ملتی ہے اگر گناہوں کی معافی مل جائے۔ نبی کریم نے فرمایا من صام فی رمضان ایمانا واحتسابا، جس نے رمضان کے روزہ رکھا ایمان کی حالت میں اپنا محاسبہ کرتے ہوئے یا اللہ سے اجر کی امید رکھتے ہوئے۔ ائمہ مفسرین نے اس کی تفسیر یہ کی ہے کہ انسان خوش دلی سے کرے، اچھی نیت ہے، خلوص نیت کے ساتھ اپنے روزے کا آغاز کرے۔ میرے بھائیو، ہم بہت سے ہمارے بھائی ہیں روزہ رکھ کے سو جاتے ہیں، فجر بھی نہیں ادا کرتے۔ میرے پیارے بھائیو، نماز اور روزہ لازم ملزوم ہے۔ اگر خدا نخواستہ روزے میں نماز کی کوتاہی ہو گئی تو اس روزے کی اللہ کی بارگاہ میں کوئی حیثیت نہیں ہوگی۔ یہ جو ہماری سوچ بنی ہوئی ہے نا، نماز اپنی جگہ، فلاں کام اپنی جگہ، فلاں کام اپنی جگہ، فلاں، اللہ نے کہا افمن کان مؤمنا کمن کان فاسقا لا یستوون۔ ایک جو ایماندار ہے، جو ہر بات تسلیم کر رہا ہے، اور ایک جو ساتھ گناہ ملا رہا ہے، دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ اور اسی طرح میرے پیارے بھائیو، یہ بھی ہے کہ ہم نماز تو پڑھیں لیکن وقت پہ نہ پڑھیں، یہ بھی انسان کے روزے کے اجر کو کم کر دیتی ہے۔ اس لیے اگر ہم اس بات کے متمنی ہیں کہ ہم کما حقو ہوں، اس مہینے کی جو اللہ نے رحمتیں بکھیری ہیں ان سے فائدہ اٹھائیں، تو پھر ہر چیز کی پابندی ایک ترتیب بنائیں۔ سب سے افضل عمل رمضان المبارک کا وہ روزہ رکھنا ہے۔ تو میرے عزیز بھائیو، ہر مسلمان یہ بات جانتا ہے، اسلام ویسے تو انسان کی پوری زندگی کے جتنے اعمال ہیں، جتنے افعال ہیں، چاہے وہ ان کا تعلق اللہ سے ہے یا ان کا تعلق انسان سے، معاشرے سے ہے، سب میں اسلام جو ہے اسے پابند کرتا ہے۔ لیکن اسلام کی بنیاد جو ہے یہ پانچ چیزوں پہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت عبداللہ بن عمر اس حدیث کے راوی ہیں، بنی الاسلام علی خمس، لوگوں اسلام پانچ چیزوں سے بنتا ہے۔ نمبر ایک، شہادت اللہ الہ الا اللہ وان محمد رسول اللہ، تم شہادت دو کہ اللہ کے علاوہ کوئی الہ نہیں ہے۔ اگر الہ نہیں ہے تو پھر عبادت بھی صرف اللہ کی، اگر الہ اللہ ہے تو پکارنا بھی اللہ کو ہے، اگر الہ اللہ ہے تو مشکل کشا بھی صرف اللہ ہے۔ ہمارے لیے ہمارے مرشد، ہمارے آگو، ہمارے رہبر، ہمیں رستہ دکھانے والے صرف اور صرف جناب محمد الرسول اللہ کی ذات ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ سب سے پہلے ان دونوں کی شہادتیں انہیں کہتے ہیں، ان دونوں باتوں کی شہادت دو، اور صرف منہ سے بات نہیں کرنی، اگر زبان سے جو کہتے ہو اسے سچ کر کے دکھاؤ۔ اگر ایسا نہیں کریں گے تو اللہ فرماتے ہیں یا ایہا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، اہل ایمان وہ بات کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں ہو؟ کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون، اللہ کے نزدیک بدترین چیز یہ ہے انسان زبان سے کچھ کہے اور اس کا عمل کچھ اور ہو۔ دوسری، اقام الصلاۃ، نماز کو قائم کرنا۔ تیسرا، ایتاء الزکاۃ، زکوٰۃ کو ادا کرنا۔ چوتھا، وتصوم رمضان، رمضان کے روزے رکھنے۔ اور پانچواں، اللہ کے گھر کا حج کرنا اگر اللہ نے استطاعت دی ہے۔ تو میرے بھائیوں، ہم کمر باندھ لیں کہ اس بابرکت مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا ہم ان کو کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ نے کیا کیا؟ آپ کثرت سے نفل پڑھتے، آپ رمضان کا روزہ رکھتے، آپ عمومی طور پہ بھی قرآن کی تلاوت کرتے،
لیکن رمضان المبارک میں آپ دو دفعہ جبریل سے دور کرتے ہیں۔ اس طرح ہم عرب میں ہم نے دیکھا کہ وہ لوگ ایسا معمول بنایا ہوا ہے کہ وقت بھی نہیں زیادہ لگتا اور کام بھی ہو جاتا ہے، وہ اذان کا انتظار جماعت، ہم اذان ہوتی ہے نا تو جماعت کا انتظار کرتے ہیں، ابھی 15 منٹ پڑے ہیں چلے جائیں گے، لیکن وہ لوگ نماز کے لیے اذان کا انتظار نہیں کرتے بلکہ وقت سے پہلے وضو کر کے جا کے مساجد میں بیٹھتے ہیں، جو لوگ نیکی کا جذبہ رکھتے ہیں، اور پھر قرآن کی تلاوت، دو نفل پڑے بیٹھ کے قرآن کی تلاوت کرتے رہے، یہاں تک کہ اذان کے بعد جو سنن ہے انہیں ادا کیا اور پھر بیٹھ کے قرآن کی تلاوت کرتے رہے، فرض نماز پڑھی اور اس کے بعد چل پڑے۔ اسی طرح میرے بھائیو، ہر نماز کے ساتھ اگر ہم بھی 10 منٹ الگ نکال لیں تو ایک دن میں پارے سے زیادہ تلاوت ہم کر سکتے ہیں۔ نماز تو انشاءاللہ اللہ کی توفیق سے ہم نے پڑھنی ہے، کیوں ہمارے دل میں ارادہ ہے نا انشاءاللہ نماز پڑھنی ہے، اللہ کی توفیق سے، اللہ کی توفیق سے، اے اللہ تو ہماری مدد فرمانا کہ ہم خوش دلی کے ساتھ تیرے گھروں میں حاضر ہو، اور یہ نہیں کہ پہلے 5-10 دن تو چلے جائیں اس کے بعد پھر مساجد خالی ہو جائیں۔ میرے پیارے بھائیوں، مسجدوں کو کچھ نہیں ہوگا، نقصان ہمارا ہوگا۔ آپ دیکھیں، اگر خدا نخواستہ ایک دن بخار آ جائے، ہماری دکان بند رہے، ہماری فیکٹری میں نہ جا سکیں، وہ اس دن مال نہ بنے یا ہم کچھ بیچ نہ سکیں، تو کتنے دن دکھ رہتا ہے کہ آج میں تکلیف کی وجہ سے نہیں جا سکا۔ تو میرے بھائیو، یہ نمازیں، یہ روزہ، یہ قرآن کی تلاوت، اس پہ بھی ہمیں افسوس کرنا چاہیے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین، ان کی کیفیت یہ تھی کہ اگر کسی کی نماز رہ جاتی تو اس طرح جا کے اس کے ساتھ افسوس کرتے، حالانکہ وہ نماز رہی بالکل نہیں، صرف با جماعت نماز رہ گئی۔ تو جس طرح میت پہ جا کے لوگ افسوس کرتے ہیں، اس طرح اس کے ساتھ افسوس کرتے، آج تمہاری نماز رہ گئی۔ اور حقیقتاً ایسا بھی ہونا بھی چاہیے، نبی کریم نے فرمایا جس کی عصر کی نماز ضائع ہو گئی، یعنی نماز با جماعت نہیں پڑھ سکا، اس کا اتنا بڑا نقصان ہے کہ کسی انسان کی اولاد، مال، گھر بار سب کچھ آگ لگ کے جل جائے، اتنا بڑا اس کا نقصان نہیں جتنا صرف عصر کی نماز کو با جماعت ضائع کرنے کا نقصان ہے۔ تو میرے بھائیو، ہم کہاں کھڑے ہیں؟ اس لیے ہم آج عزم کریں، تہیا کریں کہ انشاءاللہ اس رمضان کو مبارک بنائیں گے۔ ہم ایک دوسرے کو مبارک دیتے ہیں نا، عید مبارک، جمعہ مبارک، رمضان مبارک، حقیقتاً مبارک یہ ہے کہ ہم نے اس کو مبارک بنایا ہے یا نہیں۔ صرف زبان سے مبارک بات دینے سے مبارک نہیں ہوتا، مبارک اس وقت ہوتا ہے جب ہم نے اس سے فائدہ اٹھایا ہو، جب اس سے کچھ لیا ہو، جب اس کے ساتھ معاملہ کیا ہو، اس وقت ہم کہہ سکتے ہیں یہ ہمارے لیے مبارک ہے۔ اس لیے میرے عزیز بھائیوں، صرف زبان سے کہہ لینے سے مبارک نہیں ہو جاتا، ہمیں اسے مبارک بنا لینا چاہیے اپنے لیے، اپنی اولادوں کے لیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان دنوں اپنی بیویوں کو اٹھاتے، بھائی یہ بڑا قیمتی وقت ہے، اٹھو، یہ سونے کی راتیں نہیں ہیں۔ نبی کریم نے فرمایا، من صام فی رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی، جس نے رمضان کا روزہ رکھا ایمان اور احتساب کے ساتھ، اللہ سے اجر کی امید رکھے ہوئے، غفر له ما تقدم من ذنبی، اللہ اس کے سارے گناہ معاف کر دیں گے۔ اسی طرح رات کا قیام ہے، من قام، آج کل بعض علماء اس کے متعلق شکوک میں ڈالتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن کیا تھا، آپ نے 3 دن اس لیے کیا تھا کہ آپ نے فرمایا تھا کہ میں ڈر گیا کہ فرض نہ ہو جائے، حضرت عمر نے شروع اس لیے کیا تھا، اب فرض ہونے کا احتمال نہیں ہے، تو اس لیے اس کی قدر کریں۔ یہ کوئی روزے کا حصہ نہیں ہے، جس طرح بعض لوگوں نے اسے روزے کا حصہ بنایا ہے، رات کا قیام روزے کا حصہ نہیں ہے، اس کا الگ اجر ہے، یہ الگ عبادت ہے، لیکن اسے ضائع کر دینا، اسے نہ پڑھنا، یہ بھی ایک بدقسمتی کی علامت ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من قام فی رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبی،
جس نے رمضان کی راتوں کو قیام کیا اللہ رب العزت اس کے بھی زندگی کے سارے گناہوں کو معاف کر دیں گے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رمضان المبارک میں ایک دعا اللہ ہر انسان کی قبول کرتا ہے، ہر دن جس نے رمضان کا روزہ رکھا اور اس کی شرائط کو بھی پورا کیا اس کی ایک دعا کو لازمی اللہ قبول کرتا ہے۔ میرے بھائیو، ہم حاجت مند ہیں، ہم ضرورت مند ہیں، ہمیں بے شمار چیزوں کی حاجت ہے، ہم بے شمار پریشانیوں میں مبتلا ہیں، اگر ہم ان سے نکلنا چاہتے ہیں تو اس روزے کے فرائض، اس روزے کے حقوق کو پورا کریں اور اللہ سے روزانہ ایک انعام حاصل کر لیں۔ اللہ آپ کی ایک دعا کو ہمیشہ قبول کرے گی، اور یہ بات میں نہیں کہہ رہا، یہ ہمارے نبی جناب محمد الرسول اللہ نے کی صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو اللہ نے سورۃ ابراہیم کے آخر میں فرمایا فلا تحسبن اللہ مخلف وعدہ رسلا، کوئی بندہ اپنے دل میں یہ تصور بھی نہ لائے کہ میرے نبیوں نے جو وعدے کیے ہیں میں اس کے خلاف کروں گا۔ تو یہ اللہ کے نبی نے وعدہ دیا کہ تمہاری دعا کی قبول ہوگی اور روزانہ کی بنیاد پہ اللہ آگ سے آزاد بھی کریں گے۔ تو میرے بھائیو، اگر ہم، اور یقینی بات ہے کوئی شخص بھی آگ میں جانا پسند نہیں کرتا، اللہ ہم پہ رحم فرما دے، اللہ ہم سب کو جہنم کے عذابوں سے محفوظ فرما دے، تو اللہ کہتے ہیں میں آزاد کرنا چاہتا ہوں، آزادی لینے کے لیے آؤ، اس کے لیے کوشش کرو، اپنے رب کو راضی کر لو، اللہ جہنم سے آزاد کر دیں گے۔ اسی طرح میرے بھائیو، روزہ، اس کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ بات مجھے میرے رب نے کہی کہ میں نے ہر عمل کا ایک اجر مقرر کیا ہے، من عمل صالحا فلہ عشر امثالہا۔ اللہ کا مطلقاً قانون یہ ہے کہ جب کوئی انسان نیکی کرتا ہے تو اللہ 10 کے ساتھ ملٹی پلائی کرتے ہیں اسے، یعنی اسے 10 گنا اجر ملتا ہے۔ ہاں اگر انسان کا اخلاص زیادہ ہو تو واللہ یضاعف لمن یشاء، اللہ 70 گنا، 700 گنا اور اس سے بھی بڑھا سکتا ہے۔ لیکن روزے کے متعلق اللہ فرماتے ہیں اس کے لیے میں دنیا کے کسی انسان کو نہیں بتایا کہ روزے کا میں اجر کیا دینا ہے، کہا الصوم لی وانا اجزی بھی، روزہ میرے لیے ہے اور اس کا اجر بھی میں عطا کروں گا۔ اسی طرح میرے عزیز بھائیو، رمضان المبارک، جس طرح رمضان المبارک اور قرآن لازم ملزوم ہے، رمضان، روزہ اور نماز لازم ملزوم ہے، اسی طرح روزے کے ساتھ دعا بھی ایک لازم ہے کہ اللہ سے دعا مانگو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب افطار کا وقت ہوتا ہے، سارے دن کی بھوک اور پیاس کاٹ کے انسان افطاری کے وقت، سامنے سب کچھ پڑا ہوا ہے لیکن اسے لے نہیں رہا، ایک گونٹ نہیں لے رہا، حالانکہ حلق میں کانٹے چبھ رہے ہیں اور پیاس نے نڈھال کیا ہوا ہے، لیکن وہ نہ ایک قطرہ پانی کا لیتا ہے، نہ ایک لقمہ کھانے کا لیتا ہے، اپنے مالک کے حکم کا انتظار کرتا ہے کہ مغرب کی اذان کی آواز آئے گی تو میں اسے لوں گا۔ تو اللہ اس کی اس کیفیت پہ اتنا خوش ہوتا ہے، کہا اس وقت مانگ مجھ سے کیا مانگتا ہے، میں تمہیں عطا کروں۔ اللہ ہمیں دعا کی بھی توفیق عطا فرمائے، ان اوقات میں ہم دعائیں مانگیں اپنے لیے، اپنی اولادوں کے لیے، اپنے والدین کے لیے۔ دیکھیں جس طرح جمعے کے اندر، جمعے کی نماز یا جمعے کے خطبے کے لیے حاضر ہوتا ہوں تو بہت سے بھائی، کسی کا بھائی فوت ہو گیا، کسی کا والد فوت ہو گیا، کسی کا بیٹا فوت ہو گیا، کسی کی کوئی عزیزہ فوت ہو گئی، ہر بندہ تمنا کرتا ہے کہ دعا کی جائے اللہ انہیں معاف کر دے، اللہ ان کی اگلی منزلوں کو آسان کر دے۔ تو میرے پیارے بھائیو، یہ بہترین وقت ہے، ہمارے وہ عزیز و اقارب جن سے ہم بڑی محبت کرتے تھے اب دنیا کو چھوڑ کے چلے گئے، ایسے وقتوں میں ان کے لیے دعا کریں، اللہم اغفر لہم ورحمہم، اے اللہ انہیں معاف کر دے، ان پہ رحم کر دے، کیونکہ یہ قبولیت کی گھڑی ہے۔ ہم اپنے لیے کہیں اللہم اغفر لی ورحمنی، اے اللہ مجھے معاف کر دے، مجھ پہ رحم کر دے۔
اپنی اولادوں کے لیے کہیں، اپنے بہن بھائیوں کے لیے کہیں، مسلمانوں کے لیے کہیں۔ ایک کلپ میں نے دیکھا، ایک عرب عالم دین ہے، محدث مدینہ عبد الرزاق البدر، وہ کہتے ہیں ایک دعا ایسی ہے جو کرنے سے انسان کو کئی ملین نیکیاں ملتی ہیں۔ میں خود بڑا متعجب ہوا کہ یہ کیسی بات کر رہے ہیں۔ تو انہوں نے دعا جو بتائی وہ عموماً کرتے ہیں، لیکن کبھی تصور نہیں یہ آیا تھا۔ وہ کہتے ہیں جب کوئی انسان کسی دوسرے مسلمان کے لیے دعا کرتا ہے تو جس کے لیے کرتا ہے اللہ فرشتوں سے کہتا ہے تم اس کے لیے کرو، اور اس کی دعا کی وجہ سے اسے نیکی ملتی ہے، اور اس کو فرشتے کہتے ہیں اللہ اسے بھی یہ عطا کر۔ تو کہا جو شخص یہ کہتا ہے اللہم اغفر لجمیع المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات الاحیاء منہم والاموات، اے اللہ دنیا میں جتنے مسلمان مرد عورتیں ہیں سب کو معاف کر دے، جتنے مومن مرد عورتیں ہیں سب کو معاف کر دے، جتنے زندہ ہیں اور دنیا سے چلے گئے ہیں سب کو معاف کر دے، ان سب کی وجہ سے اگر گنو تو کتنی نیکیاں اللہ تعالیٰ کریں گے۔ اس لیے اپنے لیے اور اپنے مسلمان بہن بھائیوں کے لیے ہم دعائیں کریں، اور یقین جانیے امت مسلمہ جن مشکلات کا شکار ہیں ہمیں اللہ سے رو رو کے التجا کرنی چاہیے، اللہ ہماری مشکلات کو دور کر دے۔ تو اس لیے میرے پیارے بھائیوں، اسی طرح رات کا قیام، اور ایک اہم بات وہ ہے لیلۃ القدر۔ یہ وہ رات ہے جب اللہ نے قرآن کریم یہ لوح محفوظ سے آسمان دنیا پر بیت العزت میں بھیجا تھا، اور اس قدر والی رات کو اللہ نے اتنا قدر والا بنایا کہ نبی کریم اللہ رب العزت نے فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یہ ہزار مہینے سے بہتر ہے۔ نبی کریم نے فرمایا حقیقی محروم انسان وہ ہے جس کی زندگی میں لیلۃ القدر آئی اور اس نے اس کی قدر نہیں کی، اس رات میں اللہ کی بارگاہ میں کھڑے ہو کے قیام نہیں کیا، اللہ کا ذکر نہیں کیا، اللہ سے معافی نہیں مانگی، کہا حقیقی محروم یہ انسان ہے۔ اور خوش نصیب وہ ہے جس کی زندگی میں یہ وقت آیا، اس نے ان پانچوں راتوں میں ایسے تلاش کیا کہ اپنی رات کا آرام اس کی پرواہ نہ کی، اپنے گھر یا اللہ کے گھر میں بیٹھا رہا، قیام کرتا رہا اور رکوع سجود کرتا رہا، قرآن کی تلاوت کرتا رہا، اللہ سے ان کلمات کے ساتھ جو رسول اللہ نے میری ماں سیدہ عائشہ طیبہ طاہرہ کو سکھائے تھے کہ جب یہ رات آئے تو اللہ سے یہ کہنا اللہم انک عفو تحب العفو فاعف عنی، اے اللہ تو معافی کو پسند کرتا ہے، تو محبت کرتا ہے جو معافی تجھ سے مانگے، اے اللہ مجھے بھی معاف کر دے، اللہم انک عفو، اے اللہ تو معاف کرنے والا ہے، تو حب العفو معافی کو پسند کرتا ہے، فاعف عنی اللہ تجھے مجھے بھی معاف کر دے۔ ہم میں سے ہر انسان اپنی معافی کی درخواست اپنے رب کے سامنے پیش کرے، جا کے جب رمضان نکلے تو یہ اس کے دن، ان کی راتیں، ان کی ہر چیز ہمارے لیے مبارک بن جائے۔ اللہ ہمیں جہنم سے آزاد کر دے، اللہ ہمیں جنت میں داخل کر دے۔ اس لیے میں ایک مرتبہ پھر اپنے بھائیوں سے، اپنی بہنوں سے، اپنی بیٹیوں، اپنی ماؤں سے، اپنے بزرگ سے، اپنے عزیز بیٹوں سے التجا کروں گا کہ ہمیں اپنی خیر کا سوچنا چاہیے، ہمیں اپنی ذات کے ساتھ مخلص ہونا چاہیے، ہمیں اپنے جسم کو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے جد و جہد اور کوشش کرنی چاہیے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، اللہ ہم سب کو نیکی کی توفیق عطا فرمائے، اللہ ہم سب کو برائیوں سے نفرت ڈال دے، اللہ ہمارے دلوں کو یا مقلب القلوب ثبت قلوبنا علی دینک، اے دلوں کو جمانے والے، دلوں کو پھیرنے والے، ہمارے دل کو اپنے دین کی طرف پھیر لے، یا مثبت القلوب ثبت قلوبنا علی طاعت، اے دلوں کو جمع دینے والے ہمارے دل کو اپنی فرما برداری، اپنی اطاعت کی طرف جمع دے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی